बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हुसैन चौधरी। इमरानी सरकार के दरख्तों पर बैठे परिंदे जो हैं वो कुछ उड़ना शुरू हो गए हैं, फ़ज़ा में हैं। अब दोबारा वापस उसी दरख्त पर आकर बैठते हैं या कहीं और निकल जाते हैं या फिर मुकम्मल आज़ाद हो जाते हैं। इस पर बात करेंगे। और ये परिंदे जो हैं ये प्रवास तो कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उनकी जो निस्बत है उस दरख्त के साथ, इमरानी हुकूमत सरकार के साथ, वो पूरी तरह टूटी नहीं है। वो किस बात का इंतज़ार कर रहे हैं, इस पर बात करेंगे। और फिर कहा जा रहा है, खबरें चल रही हैं कि आज लग ये रहा है कि जैसे आज अभी 2-3 घंटे पहले नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान के दरमियान कोई रब्ता हुआ टेलीफोनिक। ये रब्ता हुआ है, अगर हुआ है तो कब हुआ है, आज हुआ है या पुरानी बात है, इस पर बात करेंगे। फिर जो शेख रशीद साहब हैं वो किसके साथ हैं, वो अजीब व गरीब। और जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं महमूद खान साहब, वो भी ये कहना शुरू हो गए हैं कि जनाब इमरान खान मुश्किल में है, लेकिन हम इस मुश्किल में हम साथ नहीं छोड़ेंगे। हम असफंदियार वाली नहीं है कि जनाब हेलीकॉप्टर पर बैठ के निकल जाएं। एक और बात जिन्होंने की है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, तो आपसे मैं पूछता हूँ, आप बताएं कि वो कौन सा हो सकते हैं। उन्होंने कहा जी एक बेशरम आदमी इस्लामाबाद में बैठा है जिसके पास इस्लामाबाद में 3 अरब की प्रॉपर्टी है। वो बड़े फ़ख्र से कहता है ये प्रॉपर्टी मेरी नहीं बल्कि मेरे दोस्तों ने दी है। ये वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान साहब जो हैं वो ये फरमा रहे हैं। नाम उन्होंने किसी का नहीं लिया। फौरी तौर पर अगर जहन में नाम आता है दोस्तों की दी हुई गिफ्ट, बनी गाला वाली बात जहन में आती है ना कि बनी गाला में वो कहते हैं जनाब गिफ्ट मिला है तो मुझे, कभी वो कुछ बनता था, कभी फ्लैट बेच के आ जाते थे, कभी कहते थे मुझे जमाइमा ने इतने पैसे दिए हैं, कभी कहते थे मैंने इतने पैसे बेच के जमाइमा को वापस कर दिए। बड़ा अजीबोगरीब चक्कर। वो तो साकिब निसार साहब की अदालत थी, उन्होंने इनको बड़ा रिलीफ शरीफ दिया और फिर वो सारा जो है इन पर इल्ज़ाम। इससे बड़ा क्या हो सकता है कि अरबों की प्रॉपर्टी है। तो एक ये अहमद वरीद साहब हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने ये ट्वीट भी किया कि कौन बंदा है जिसका वो जिक्र हो रहा है। और फिर उस पर रजी दादा ने और दीगर दोस्तों ने कहा कि नहीं इमरान नहीं है, इमरान की प्रॉपर्टी तो बहुत ज़्यादा है, दिनालों की कीमत ज़्यादा बन्नी गाला वाली जड़ी है। और फिर ज़ाहिर है फिर पता किया इधर उधर से। वैसे तो परवेज़ खट्टक साहब को भी ये बात कही जा सकती है, लेकिन गालिब इम्कान ये है कि पिछले दिनों अमीर मकाम साहब को नैब ने बुलाया था इस प्रॉपर्टी, जो अर्बन एरिया में उनकी प्रॉपर्टी है उस हवाले से। तो गालिब इम्कान यही है कि ये अमीर मकाम साहब हो सकते हैं। अगर पता चला एग्जैक्ट कि किस बंदे की तरफ उन्होंने इशारा किया है तो वो अगले व्लॉग में बता दूंगा। उतनी देर में आप भी ज़रा सोच विचार करें। मैं दोबारा पढ़ देता हूँ। फौरी तौर पर आपका ज़हन किस तरफ गया और आपके ख्याल में कौन हो सकता है कि एक बेशरम आदमी इस्लामाबाद में बैठा है जिसके पास इस्लामाबाद में 3 अरब की प्रॉपर्टी है। 3 अरब पूरा उन्होंने मेंशन किया है। वो बड़े फ़ख्र से कहता है कि ये प्रॉपर्टी मेरी नहीं है बल्कि मेरे दोस्तों ने दी है। और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का इशारा किस तरफ है, ये मेरा सवाल है। वो आप मुझे ज़रा बताइएगा क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। परवेज़ खट्टक का नाम मैंने इसलिए लिया है कि परवेज़ खट्टक साहब के भी आजकल मामलात, मेरा नहीं ख्याल कि परवेज़ खट्टक है, लेकिन मैंने नाम इसलिए मेरे जहन में आया कि उनके भी खान साहब के साथ मामला ठीक नहीं। ये शायद खबर हो आपके लिए भी कि परवेज़ खट्टक साहब और इमरान खान साहब एक पेज पे नहीं है। और जब तब्दीली की फ़ज़ा चलेगी, हवा चलेगी, फ़ज़ा पैदा होगी, जब फाइनल हो जाएगा कि जनाब तब्दीली, तो परवेज़ खट्टक साहब आपको कहीं और बैठे हुए नज़र आएंगे, क्योंकि वो जिन लोगों के हैं उन्हीं के। वैसे तो करने वाली बात जो है, ये जब आर्मी पब्लिक स्कूल वाला सान्या हुआ है तो ये तो वहाँ बैठ के भंगड़े डाल रहे थे कंटेनर पे, नाच गाने की महफिलों में बैठे होते थे। बहरहाल ये, लेकिन वो सारे जिनके बंदे हैं गेट नंबर 4 सीधी गल है। इसलिए तो वज़ीर दिफा यार, वज़ीर दिफा उनकी मर्ज़ी के बगैर नहीं लगता।
جن کو یا جن کے بہت اچھے مراسم ہوتے ہیں بطور سیاستدان ان کے ساتھ، وہ لگتا ہے، یا پھر وہ لگتا ہے جو وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ بندہ اوکے، اگر وہ نہ بھی کہیں تو تب بھی ڈھونڈ ڈانٹ کے اس بندے کو لگایا جاتا ہے جن کے ان کے ساتھ تعلقات ہوتے ہیں۔ جو میں کہنا کہ شیخ رشید صاحب کی بات میں بھی کی میں نے کہ شیخ رشید صاحب کس کے ساتھ ہیں، عجیب و غریب۔ شیخ صاحب بونگیاں مارتے رہتے ہیں لیکن ان کی بونگی میں کوئی نہ کوئی خبر بھی ہوتی ہے۔ اب وہ جو اتحادی ہیں حکومت کے، خاص طور پہ کاف لیگ اور MQM، وہ جیسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ دھڑا دھڑ وہ بیانات حکومت کے خلاف دیے جا رہے ہیں۔ وہاں مقبول صدیقی صاحب نے جو کہا کہ جناب ہم جو عوام کے مسائل ہیں وہ حل ہی نہیں ہو رہے، ہم تو کہہ کے مر گئے ہیں، تھک گئے ہیں، ہمیں اعتماد میں نہیں لیتا، وزیر اعظم ہماری بات نہیں مانتا وغیرہ وغیرہ، ہم تو عوام کے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ نکھٹو حکومت ہے۔ صاحب نکھٹو نہیں لفظ بولا، لیکن مطلب ان کا یہی تھا۔ اور شیخ رشید صاحب سے آج سوال پوچھا کسی نے کہ یہ آپ کے اتحادی کیا کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جو ایسے حالات میں پھر وہ اپنے مطالبات منوانے کی کوشش تو کرتے ہیں۔ انہوں نے تسلیم کیا کہ حالات خراب ہیں حکومت کے، اور پھر بلیک میل کا لفظ نہیں بولا انہوں نے، لیکن یہ مطلب نکالا جا سکتا ہے کہ جب حکومت کے حالات خراب ہوں اور اپنی اکثریت بھی نہ ہو اور مانگے تانگے کی سواریوں سے ٹانگا بھرا ہو، تو پھر وہ جو سواریاں ہوتی ہیں وہ بلیک میل تو کرتی ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ ان حالات میں اپنے مطالبات منوانے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ لو کچھ دو۔ وہ کہتے ہیں ایک وزارت ہے ہمارے پاس، فروغ نسیم والی جو وزارت ہے، وہ کہتے ہیں وہ ہماری نہیں، ہم نے نہیں ان کو ریکمینڈ کیا ہوا، وہ عمران خان کی اپنی چوائس ہے۔ اور دوسرا جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے جس پہ اپوزیشن جو ہے مان ہی نہیں رہی کہ جناب نہیں یہ نہیں، ہم نے بل پاس کروانا، یہ نہیں ہونا۔ اب شیخ صاحب کیا کہہ رہے ہیں یہ دیکھیں، اس سے میں دیکھتا ہوں کہ شیخ صاحب ہیں کس طرف، یہ سمجھ نہیں آ رہی۔ شیخ صاحب کہتے ہیں میں EVM کا حامی ہوں، اور ساتھ ہی یہ فرما رہے ہیں کہ انٹرنیٹ جو ہے انڈیا کے تھرو آتا ہے، بذریعہ انڈیا آتا ہے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں امریکہ میں دیکھیں کیسے رولا پڑ گیا تھا کہ رشیا نے وہاں مداخلت کی ہے وغیرہ وغیرہ۔ وہاں تو وہ جو ہیلری کلنٹن تھی ان کی ای میلز بھی ہیک ہو گئی تھی، اس پہ بھی بڑا رولا پڑا تھا ایک دور میں۔ تو وہ پچھلے الیکشن میں تو وہ رشیا پہ بڑا الزام تھا، انکوائری شنکوائری بھی ہوئی تھی وہاں کہ رشیا کے ہیکرز نے وہاں مداخلت کی ہے کوئی الیکشن کے حوالے سے، جو وہاں ٹرمپ والے جس میں ٹرمپ جیتا تھا اس میں بڑا رولا۔ وہ کہتے ہیں کہ اگرچہ امریکہ میں یہ رولا پڑا رہا ہے کہ رشیا نے کچھ مداخلت کی تھی وغیرہ وغیرہ، تو یہ اگرچہ ہمارا نیٹ جو ہے وہ انڈیا کے راستے سے آتا ہے، یعنی اس میں انڈیا کا کنٹرول ہے۔ اب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میں EVM کا حامی ہوں، اور ان کو خطرہ یہ ہے کہ ہیک شیک نہ ہو جائے، کوئی مداخلت نہ ہو جائے انڈیا بیچ میں۔ وہ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ جیسے واٹس ایپ جو ہے اس کے تو کنٹرول، اور پھر ایک وہ وہ اسرائیلی جو کمپنی ہے جو ہیک کر لی، جیسے میں عمران خان اور پاکستان کے بڑے لوگوں کے نام بھی تھے کہ وہ ان کے ہیک کرنے کی کوشش کی ہے موبائل فونز۔ خود ہی یہ کہہ رہے ہیں انڈیا سے، اور خود ہی کہہ رہے ہیں میں EVM کا حامی ہوں، یعنی کہ ان کے جو اعتراض ہے ان کا اس کو تقویت دے رہے ہیں کہ جناب یہ ہیک ہو جاتی ہوتی ہے، چوری ہو جاتے ہوتے ہیں ووٹ، یہ ہم نہیں مانتے۔ اور یہ بھی کہہ رہے ہیں یہی کہ ہاں یہ ہو سکتا ہے لیکن میں پھر بھی حامی ہوں۔ اس بات میں یہ کیا، اس میں لاجک منطق کوئی سمجھ نہیں آئی۔ اور پھر وہ کہہ رہے ہیں جناب اگر آتے ہیں مولانا، ہمیں ٹائم ہی ضائع کرنا مولانا نے ان کے بقول، تو ہم اگر وہ قانون کو ہاتھ میں نہیں لیں گے تو ہم بھی، ہماری پولیس جو ہے اسلام آباد کی وہ بھی آئین قانون کو ہاتھ میں نہیں لے گی۔ لیکن اسد عمر صاحب ایک دن پہلے ایک تڑی لگا چکے ہیں بڑی زبردست، ان کا جناب ایک دفعہ آنتے سے ہی اسلام آباد PTM والے لانگ مارچ لے کے بڑی کٹ لگائیں گے، بڑی کٹ لگائیں گے بھائی، یہ غیر جمہوری رویہ ہے۔ اور اسی غیر جمہوری رویے کی وجہ سے آج جو حالت ہوگی ہے PTI کی اور PTI کی حکومت کی، وہ آپ کے سامنے ہے۔ وہ
काफ लीग वाले अपना अलग एक रास्ता मुँह करके बैठे हुए हैं, और MKM वाले वो मैंने जिक्र कर ही दिया, मकबूल सिद्दीकी साहब, और फिर पीपल्स पार्टी वाले इशरत तलबात से जो राब्ते शाब्ते करते फिर रहे हैं, और इशरत वाला सर, और फिर वो जो उनके सतार भाई हैं उनकी भी मुलाकात उनके साथ हुई है। ये बड़ी एक अजीब सी खिचड़ी पकी हुई है। और MKM वाले अलहदगी का ऐलान भी नहीं कर रहे हैं, हुकूमत से नाराज़ भी हैं अपनी। वो कुछ लोगों का ख्याल है कि अब नो रिटर्न पे ये मामला पहुंच गया, लेकिन सियासत में कुछ भी वो नो रिटर्न वाला नहीं मामला होता। सियासत में कोई चीज़ भी हतमी आखिरी नहीं होती, फाइनल नहीं होती, उसमें तब्दीलियाँ आती रहती हैं। ये MKM वाले मुशर्रफ से लेके अब तक ये इस तरह कभी हुकूमत से अलग, पीपल्स पार्टी से कभी अलग हो जाते थे, कभी जमाली और उनको मुशर्रफ के जो वज़ीर आज़म होते थे उनके साथ इनका नाराज़ हो जाते थे, फिर मना के ले आते थे। ये इनकी हद तक तो शेख साहब की बात मुझे कुछ है लगती कि ये जनाब अपने कुछ मुतालबात बनवा लेंगे, एक वज़ीर और बनवा लेंगे, क्योंकि फ़रोग़ नसीम को वो कहते हैं वो तो अपनी चॉइस है इमरान खान की। अब दूसरे हैं आपके मुस्लिम लीग काफ वाले। कल भी उनका एक इजलास हुआ था जिसमें उन्होंने बड़े जनाब वो टिक्कर शिक्कर खुद ही जारी किए थे उन्होंने। आज भी उन्होंने टिक्कर शिक्कर अर्जेंट जो हैं वो खुद ही जारी किए। आज फिर कोई इजलास हुआ है उनका, कल फिर एक इजलास होना है, रोज़ाना एक इजलास हो रहा है। उसमें उन्होंने जनाब परवेज़ इलाही साहब ने कहा है कि हम उनका साथ निभा रहे हैं, वो नहीं निभा रहे, यानी हम ही उनके साथ लगे हुए हैं बस एवं, वो हमारे साथ नहीं है, हम उनके साथ हैं। इमरान खान की बात वो कर रहे हैं। और वो कहते हैं कि जनाब तमाम जो पंजाब के अजला हैं वहाँ इंतज़ामिया जो है वो नारवा सलूक करती है हमारे लोगों के साथ जो काफ लीग के हैं। और फिर जनाब जो सेनेटर कामिल अली आगा हैं जो ख़ुद भी बिला मुकाबला मुंतखब हुए थे, एक डील के नतीजे में पीपल्स पार्टी, काफ लीग, बल्कि PTI भी उसमें आ गई थी बीच में, और नून लीग वगैरह, इन सब की एक इत्तेहाद सा वो हो गया था पंजाब में, अंडरस्टैंडिंग कि किसी के मुकाबले कोई बंदा खड़ा नहीं करना, और सारे सीटें वो अपने जो थी तादाद के हिसाब से अपनी अपनी सीटें ले गए थे। वो कामिल आगा साहब कहते हैं कि जनाब कि सेनेट का इलेक्शन जो है वो हम आपको याद करवाते हैं, वो इस्लामाबाद वाले इलेक्शन की बात कर रहे हैं, सेनेट के चेयरमैन की। और फिर वो कहते हैं कि हमने देखे मुश्किल हालात में कैसे निकाला था, वोट भी नहीं मांगने आए थे, वो मेरे ख्याल आए थे, इनके घर आए थे, जो रिश्तेदार से मिले थे इमरान खान साहब, और फिर उन्होंने यही गिले शिकवे उनके साथ किए थे। और फिर मोहम्मद सलाई साहब का वो काम सीधा पदरा, आपको पता ही कैसे हुआ था। तो ये अब ये इत्तेहादी जो हैं ये सबको पता है कि ये किन के साथ इनके मुरासब हैं। इनके इमरान खान से ज़्यादा रावलपिंडी के साथ राब्ते हैं। MKM के बारे में भी ये एक मुसलमा हकीकत है, ये कोई डकी छुपी बात नहीं है अब, कि वो भी उन्हीं के कहने पे अपनी जो फैसले हैं वो करते हैं, बीच में अपना कुछ लेते हैं बीच में वो अपना, लेकिन वो आम तौर पर वो उन्हीं के, और ये भी उन्हीं के। अब वो जो सूरत बन गई हुई है ना इस्लामाबाद और रावलपिंडी के दरमियान, एक सख्त किस्म का मुकाबला चल रहा है। तो फिर 6 अक्टूबर से ये शुरू हुआ है, तो उसमें सरदस्त ने इतना ही कहा गया है, बज़ाहिर ये लग रहा है कि उन्हें कहा गया है कि जनाब वो उन्होंने जो सियासी हमायत है, रावलपिंडी ने इस्लामाबाद की सियासी हमायत से हाथ खींच लिया है, और उसके जो इशारे हैं वो ये MKM, GDA और काफ लीग, इनके जो हरकत व सकनात हैं इनसे ज़ाहिर है। और अभी जो अगले एलामिया का इंतज़ार, वो कहते हैं ना अगले एलामिया का इंतज़ार फरमाइए, ऐसी सूरत हाल है। अभी इनको जब कोई, अभी इन्हें यही कहा गया है कि जनाब आप यहाँ रेस्ट करें, आराम से बैठें इस मैदान में, इस दरख्त से उठ के आप कहीं और सरदस्त बैठें, और जब हम आपको कहेंगे तो आपने वापस आना है तो वापस आ जाएंगे, जब हम कहेंगे अगर नहीं तो फिर आप कहीं और बसेरा करेंगे, इंडिपेंडेंट अपने घोंसलों में जाके बैठ जाएंगे, या क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। बहरहाल ये
ایک انتظار ہو رہا ہے حتمی فیصلے کا، اور حتمی فیصلہ جو ہے وہ سردست، بڑی خوش فہمی ہے لوگوں کو، سردست یہ اتنی جلدی نہیں ہے، یہ 20 کے بعد ایک نئی پالیسی آئے گی، 20 نومبر کے بعد جب نئے آئیں گے ڈی جی آئی ایس آئی، اور پھر وہ نئے ڈی جی آئی ایس آئی اور جی ایچ کیو ایک پیج پر ہوں گے، پھر وہ فیصلے جو ہوں گے، فیصلے تو میرا خیال انہوں نے کچھ کر لیے ہوئے، لیکن ان پر عمل درآمد جو ہے تب شروع ہوگا۔ اس وقت تک یہ اسی طرح معاملہ جو ہے وہ نظر آتے رہیں گے، اور اپوزیشن انتہائی مضبوط ہو گئی ہے۔ آپ کو پتہ ہے سارے اکٹھے ہو گئے ایک دوسرے کے خلاف بات کرنا، انہوں نے فیصلہ کیا کہ ایک دوسرے دن تنز نہیں کرنا، بلکہ خورشید شاہ صاحب نے تو کہا ہے کہ جناب نون میں سے شین نکلنے کی باتیں غلط ہیں، اور ایسا کچھ نہیں ہے، ایک پیج پہ ہیں، سب اوکے ہے۔ مولانا اور نواز شریف کے رابطے کی خبریں چل رہی تھیں، ابھی وہ بریکنگ نیوز چلی ہے، لگ ایسا رہا تھا کہ ابھی کوئی 15 منٹ پہلے رابطہ ہوا ہے اور اب ان کو پتہ چلا، انہوں نے چلا دیجیے۔ آج میری اطلاع کے مطابق رابطہ نہیں ہوا کوئی، یہ کوئی ہفتہ 10 دن پرانی بات ہے، بلکہ ہفتہ پرانی بات میرا خیال ہے۔ یہ خبر میں نے دی بھی تھی اور بتایا تھا کہ مولانا کے لندن بھی کوئی رابطے شابطے ہوئے، آج نہیں ہوئے۔ بہرحال وہ جو میں کہہ رہا ہوں نا، یہ خورشید شاہ صاحب والی بات کہ نون اور شین یہ ایک ہی ہیں، شہباز شریف کی موجودگی میں اس وقت وہ مولانا صاحب کو کلیئر کر دی گئی تھی بات لندن کی طرف سے، نواز شریف کی طرف سے، کہ شہباز شریف صاحب کے پاس جو ہیں فل اختیارات ہیں، کوئی مسئلہ ہوگا تو پھر ہم کریں گے۔ سردست جناب آپ ایسے ہی اس معاملے کو لے کے جائیں، عوام ظاہر تنگ ہے، یہ اپوزیشن بھی سمجھتی ہے کہ اگر ہم خاموش رہے تو عوام ہمیں بھی، پہلے تو 2 انتظامیہ اور ایک اور ادارے کو لوگ جو برا بلا کہہ رہے ہیں، پھر اپوزیشن والوں کو بھی ہلکا میوزک تو شروع ہو گیا نا کہ یہ اپنی گیم کر رہے ہیں یار، اپوزیشن والے سانوں کوئی سوچتا نہیں، ایسے ہی مر گئے بھوکے، وہ آئل پتہ نہیں کتنے کا ہو گیا اور پیٹرول کتنے کا ہو گیا، کھانے والا آئل کتنے کا ہو گیا، یہ ساری باتیں، اور پھر دال روٹی مشکل ہو گئی ہے چلنا، یہ وہ اس طرح کی باتیں وہ۔ لیکن آج یہ میری اطلاع کے مطابق یہ ملاقات دونوں کے درمیان رابطہ مولانا صاحب اور نواز شریف کے درمیان نہیں ہوا۔ اب اگر یہ میں نے کہا نا، اپوزیشن والے جو حکومت کے اتحادی ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں فون حتمی فیصلہ وہاں سے کیا آتا ہے، اس کے مطابق انہوں نے اپنا لاہ عمل جو بھی اسٹریٹجی ہے اس کا اعلان کرنا ہے۔ یہ 2 دن ہو گئے ہیں اجلاس کر رہے ہیں، 2 دن سے ان کو وہ حکم نامہ نہیں مل رہا، جاری ہو رہا، جس کا وہ انتظار ہو رہا ہے، تو انہوں نے کل پھر رکھ لیا کاف لیگ نے اجلاس۔ اگر وہ فائنل ہو جائے یا ہو چکا ہو تو پھر آج جو مولانا مظاہرہ کر رہے ہیں کراچی میں، تو وہ مظاہرے کی اس کی ضرورت نہیں، میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ پھر یہ جو اتحادی ہیں یہ اس ڈال سے اڑ کے دوسری ڈال پہ بیٹھ جائیں گے، وہ درخواست دیں گے جناب اپوزیشن بینچوں میں بٹھا دیں، اپوزیشن بینچوں میں بیٹھیں گے تو وہ تعداد کم ہو جائے گی ان کی، تو پھر یہ رولا ڈالیں گے جناب اگر تحریک اعتماد لانی ہوئی تو وہ، اگر تحریک اعتماد نہیں لانی تو پھر انہیں کہیں گے جناب اعتماد کا ووٹ لے کے دکھائیں، خان صاحب آپ کے تو بندے وہ آپ کے پاس پورے نہیں ہیں، فگر ہی پورے نہیں ہیں، اعداد و شمار آپ کے جو ہیں وہ آپ کے خلاف ہو گئے۔ تو یہ ابھی 100% اشارہ نہیں ہے، یہ چھوٹے موٹے زلزلے آتے رہیں گے جب تک، یہ میں بتاتا ہوں کب تک، یہ ابھی ایسا زلزلہ نہیں آنے والا سیاسی کہ تہ بالا کر دے سارا کچھ، نظام ہی تلپٹ کر دیں، ایسا نہیں ہے۔ فائنل یہ تب ہونا ہے جب نواز شریف کی طرف سے ہاں ہونی ہے، کوئی مانے نہ مانے، جی ایچ کیو والے راولپنڈی والے یہ بات مان رہے ہیں کہ سب سے بڑی سیاسی طاقت اس وقت نواز شریف اور نواز شریف کی نون لیگ، ان کے بغیر جو سیاسی تبدیلی وغیرہ کا عمل ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ نواز شریف کی جو شرائط ہیں وہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ابھی الیکشن کروا، اب عدم اعتماد لا کے عمران کو گھر بھیج کے ایک حکومت بنا دیں، یہ میں کئی اپنے وی لاگز میں ذکر کر چکا ہوں کہ پی ڈی ایم کا یہ پلان تھا
کہ حکومت گرا کے تو نیا وزیر اعظم نئے الیکشن کا اعلان کر دے گا، اسمبلی تحلیل کر دے گا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اسمبلی عمران خان کو گھر بھیجنے کا فائدہ اس وقت ہوگا جب آئندہ صاف شفاف انتخابات کا وعدہ ہوگا، کوئی مداخلت نہیں ہوگی۔ لیکن وہ جو ہیں راولپنڈی والے، وہ ظاہر ہے انہوں نے اقتدار کے جو جیسے ملک کو چلایا ہے، ایون یہ کہ وہ کہہ تو یہ رہے ہیں کہ وہ بلکہ اضلاع کی سطح پر بھی، ضلع کی سطح پر بھی جو فیصلے ہو رہے ہیں وہ ان کے لوگ کرتے ہیں۔ صوبائی انتظامیہ بھی ہلکا پھلکا کام ہے، اصل فیصلے وہاں سے آتے ہیں، وہاں کے جو ان کے لوگ بیٹھے ہیں وہ فیصلے کرتے ہیں۔ ہر ضلع میں ایک ان کا ہوتا ہے نا شعبہ یار، وہ معاملات کو دیکھتے ہیں، وہ معاملات کو چلاتے ہیں وہ اوپر سے۔ تو یہ سارا ایشو ہے۔ وہ کہتے ہیں جناب نون لیگ والے کہ لوگوں جو ہے وہ مزے لینے دیں 5 سال جو انہوں نے فیصلہ کیا تھا، لیکن پھر بھی یہ ایک طے بات ہے کہ لوگ جو عوام تنگ ہیں اس کا احساس ہے اپوزیشن، تمام اپوزیشن کو، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے خلاف پھر اپوزیشن کا جو غم و غصہ، عوام کا غم و غصہ اپوزیشن پر نکلے گا، تو وہ کریں گے ضرور۔ لیکن اس وقت جب یہ یقین دہانی کروا دی جائے کہ آئندہ سیاست میں مداخلت نہیں ہوگی، صاف شفاف الیکشن ہوں گے، کوئی جوڑ توڑ نہیں ہوگا کسی کو ٹکٹ دینے کے لیے یا کسی کو ٹکٹ نہ دینے کے لیے، یعنی پری پول ریگنگ بھی نہیں ہوگی اور الیکشن میں بھی ریگنگ نہیں ہوگی، پھر یہ فائدہ ہوگا اس حکومت کو گھر بھیجنے کا۔ بہرحال ان کو جلدی ہے گھر بھیجنے کی، وہ اپنی پلاننگ کر رہے ہیں، اپوزیشن کی اپنی پلاننگ ہے، اپوزیشن میں نون لیگ کی اپنی پلاننگ ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔